الصلاة اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو ضیاوی چینل کی اور سے السلام علیکم دوستو کچھ لوگ شکل و صورت سے بہت حسین و جمیل ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ نے انہیں بہت ہی خوبصورت بنایا ہوتا ہے لیکن وہ اچھے کام نہیں کرتے بلکہ غلط کام کرتے ہیں اور غلط چیزوں میں اپنا وقت ضائع کرتے ہیں جن کی وجہ سے لوگ ان سے نفرت کرتے ہیں اور دوستو بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے حسن کے ساتھ ساتھ اچھے کام بھی کرتے ہیں اور گناہوں سے بھی بچتے ہیں تو پھر لوگ ان کے مزید قریب ہو جاتے ہیں دوستو آج ہم آپ کے ساتھ ایک خوبصورت نوجوان لڑکا اور لڑکی کی ایک ویڈیو شیئر کرنے والے ہیں جس میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں بہت خوبصورت اور حسین بنایا ہے اس کے ساتھ ساتھ ان کی بہت پیاری ویڈیو ہے اور یہ اس ویڈیو میں قرآن پاک کا کچھ حصہ پڑھتا ہوا نظر آتا ہے کال پر موجود دوسری طرف ایک لڑکی ہے جو قرآن پاک کا دوسرا حصہ پڑھتی ہے دوستو دونوں کی ہی آواز انتہائی خوبصورت اور پیاری ہے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آپ تمام دوست اس ویڈیو کو سنیں اور اپنے تمام دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى